بهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. حضرات المحترم، اللہ کی توفیق سے آج سورۃ العنکبوت کی آغاز کرتے ہیں. یہ سورت ترتیب کے اعتبار سے قرآن میں 29 نمبر پہ ہے، اور یہ سورہ مبارکہ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مکے میں نازل کی تھی. اس کی آیات 69 ہیں اور 7 رکوع ہیں. اس سورت کا آغاز بھی حروف مقطعات سے ہوتا ہے، الف لام میم. یہ ایسے الفاظ ہیں جو ساری دنیا کے لیے اللہ کا چیلنج ہے. یہ حروف تہجی کے الفاظ میں سے 3 لفظ ہیں. اللہ نے ان الفاظ کا معنی نہیں بتایا اور چیلنج کیا ہے کہ کوئی انسان اپنی دانائی، عقل مندی اور اپنے فہم کے مطابق اس کا معنی بتائے. 1400 سال ہو گئے، بہت کوشش ہوئی لیکن آج تک اس چیلنج کا جواب کوئی نہیں دے سکا. کئی دفعہ اس کی تفصیل عرض کر چکا، اس لیے تفصیل کی ضرورت نہیں. اللہ مالک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ الفاظ ادا فرماتے تو کہتے اللہ اعلم بمرادی، اس کی مراد اللہ جانتا ہے. یہ بات میں جب بھی کوئی ایسی سورت شروع ہوتی ہے میں ضرور عرض کرتا ہوں کہ چند سالوں سے ہمارے ہاں ایک چیز رواج پکڑ گئی ہے، خصوصاً بر صغیر کے اندر اور دنیا میں کہیں نہیں. کیلنڈر بنائے جاتے ہیں، رمضان المبارک کے کیلنڈر بنائے جاتے ہیں یا سالانہ، یا ویسے کوئی گھر میں جو ہے یہ لگاتے ہیں، کوئی کمروں میں تصویر کی جگہ یہ لگاتے ہیں، لوح قرآنی کے نام پہ فریم بنا کے لگاتے ہیں، اس پہ لکھا ہوتا ہے لوح قرآنی، گھر میں یا دکان میں رزق اور برکت کے لیے یہ لکھے تو الف لام میم، الف لام را، الف لام میم صاد، صاد نون، اس طرح کی کلمات کا فا یا عین صاد، پھر آگے لکھا ہوتا ہے آمین. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کا ثبوت رسول اللہ سے نہیں ہے کہ یہ کلمات اس طرح لکھو گے، پڑھو گے یا آمین کہو گے تو تمہاری برکت ہوگی. برکت کا ذریعہ نبی کریم نے جو بتایا ہمیں وہ کرنا چاہیے، وہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، گھر میں قرآن کی تلاوت کیا کرو اور اپنی نماز کا کچھ حصہ گھروں میں بھی لے کے آیا کرو. یعنی اگر سنن اور نوافل پڑھنے ہیں، جس طرح فرائض مسجد میں لازم ہے، سنن اور نوافل گھر میں پڑھنا افضل ہے. گھر میں نماز پڑھنا اور قرآن کی تلاوت کرنا یہ خیر و برکت کا سبب ہے، نحوست کے ختم ہونے کا سبب بنتا ہے. ان کلمات کو تعویز کے طور پہ اپنے گھروں میں لٹکانا اور یہ سمجھنا خیر و برکت ہوگی، اس کا ثبوت ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتا. یہ کسی کی اپنی خواہش تو ہو سکتی ہے، دوسری بات کہ ان کلمات کے معنی کا علم ہی نہیں تو پھر آمین تو کہتے ہیں کہ اللہ ہماری یہ دعا قبول فرما، تو کیا دعا ہے جس کو قبول فرمائے؟ یہ تو اس کی مراد تو اللہ جانتے ہیں.
اللہ رب العزت ہمیں اسی پہ اکتفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہمارے نبی نے ہمیں دن اور رات میں اذکار سکھائے، جو کلمات بتائے، گھر اور کاروبار کی برکت کے لیے جو باتیں بتائی ہمیں وہ کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں کتنی عجیب بات ہے، ہر چیز دوسروں پہ ڈالتی ہے، جس طرح پیسوں سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے ایسا نہیں ہے۔ دین اور نیک عمل یہ خود کیا جائے تو تبھی اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ کام شروع ہوا، مکان شروع ہوا، مکان جو ہے مکمل ہوا، گھر میں منتقل ہونا ہے، مسجد سے بچوں کو لے آؤ جی قرآن جیت پڑھے۔ بھائی اللہ کے بندوں، قرآن تو خود پڑھنا چاہیے، اس گھر کے اندر خیر و برکت تو تب ہوگی جب خود پڑھیں گے، گھر والے ہی نہ پڑھیں باہر کا آنے والا اس کا کیا فائدہ ہوگا۔ اللہ رب العزت ان باتوں پہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ یہاں یہ ایک بات ذہن میں رکھے، اپنے پرانے بزرگوں سے یہ بات پوچھے، جب یہ ملک الگ الگ نہیں ہوئے تھے تو ہندو، سکھ اور مسلمان گھر کی پہچان تھی۔ ہندو کے گھر سے صبح کے آغاز پہ بجن کی آواز آتی تھی، وہ ان کے ذہن کے مطابق ان کی مقدس بات یہ ہے، اس سے وہ دن کا آغاز کرتے۔ سکھ، ان کے گھروں سے گرنتھ کے پاٹھ کی آواز آتی تو پتہ چلتا یہ سکھ ہیں چاہے باہر کوئی بندہ نظر آ رہا ہے یا نہیں۔ تو مسلمان گھرانوں میں قرآن کی آواز آتی، بلکہ جب ہم اندرون شہر میں رہتے تھے تو عموماً جب گلی سے گزرتے گھروں کے بزرگ عموماً اونچی آواز سے قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے، جہاں سے گزرے۔ مؤذن مسجد میں جا رہا ہے تو وہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، نمازی مسجد کی طرف جا رہا ہے تو وہ سبحان اللہ الحمدللہ پڑھ رہا ہے۔ آج گانے گاتے ہوئے ہمیں شرم نہیں آتی، لیکن بلند آواز سے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے ہمیں شرم آتی ہے کہ لوگ کیا کہیں۔ بھائی لوگ یہی کہیں کہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے۔ اگر وہ اس بات پہ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ پاگل ہے تو کہتے رہے۔ تو یہ تو صحابہ کو بھی کہا ہے کہ ان کے دین نے انہیں پاگل کر دیا ہے، تو اگر دین نے پاگل کیا ہے تو یہ پاگل پن بہت اچھا ہے۔ تو اگر ہمیں دنیا اور دنیا کی رعنائیوں نے پاگل کیا ہے تو ہم بربادی کی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب پہ رحم فرمائے۔ اس سورت کا نام عنکبوت ہے۔ عنکبوت کہتی ہے مکڑی کو جو جالا بناتی ہے، اور اس میں تسلی کے لیے، رسول اللہ کی تسلی کے لیے اس سورت کے آغاز سے لے کر اس سورت کے مین ٹاپک تک آپ کو تسلی دی گئی، کیونکہ ایسے وقت میں یہ سورت نازل ہوئی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے اندر سخت اذیت اور تکلیف میں دن گزار رہے تھے۔ کفار نے آپ اور آپ کے ساتھیوں کا اس زندگی کو تنگ کیا ہوا تھا، تو اللہ رب العزت نے نبی کریم کو تسلی دی کہ کفار کی جتنی تدبیریں ہیں یہ تار عنکبوت کی طرح ہے، یعنی جس طرح مکڑی جالا بنتی ہے بظاہر وہ بڑا لگتا ہے لیکن وہ اتنا نازک ہوتا ہے کہ وہ ایسے ہی ٹوٹ جاتا ہے تھوڑی سی کسی چیز کی لگنے سے۔ تو اس سورت کے آغاز میں اللہ رب العزت ہر اہل ایمان کو ایک بات سمجھا رہے ہیں، وہ کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں احسب الناس ان یترکوا، کیا گمان کرتے ہیں لوگ کہ وہ ویسے چھوڑ دیے جائیں گے؟ اَن يَقُولُوا آمَنَّا، کہ وہ ایمان کا دعویٰ کرے، وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اور انہیں آزمایا نہیں جائے گا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، تم سے پہلے لوگ بھی آزمائے گئے۔ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور اللہ نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا اور تاکہ اللہ جان لے تم میں کون اپنے ایمان کے دعوے میں سچا ہے اور کون ایمان کے دعوے میں جھوٹ بول رہا ہے۔
جب مکے میں انتہائی سختی کا وقت تھا، اس وقت یہ آیت اتری، ایک صحابی تھے خباب بن ارد رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں نبی کریم ایک دن بیت اللہ کے سائے میں ایک چادر کی اوٹ لیے، اسے سرانہ بنائے ہوئے ٹیپ لگا کے بیٹھے ہوئے تھے بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ، میں آپ کے پاس حاضر ہوا۔ یہ خباب بن ارد ایک ایسے شخص کے غلام تھے جو لوہارا کام کرتا تھا، بٹھی پہ لوہے کو گرم کر کے اس کی چیزیں بناتا تھا، ان سے یہ سارا کام کرواتا۔ جب یہ مسلمان ہو گئے تو اس بدبخت نے یہاں تک کیا، ایک دن انہوں نے صبح بٹھی کو گرم کیا، جب وہ کوئلے جل کے سرخ ہو گئے تو مالک نے آ کے انہیں ڈانٹنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ کوئلے باہر نکال کے زمین پہ بچھائے، انہیں کوئلوں کے اوپر لٹا کے سینے پہ پتھر رکھ دیا، ان کے جسم کا خون اور چربی گر گر کے وہ کوئلے بجھے، ان کی کمر کے اوپر اتنے گڑے پڑے ہوئے تھے۔ ایک دن مدینہ منورہ میں انہوں نے اپنی قمیض اتاری تو بچے ان کی کمر میں ہاتھ ڈال کے کھیل رہے تھے، تو ایک شخص نے دیکھا تو کہا اللہ اکبر خباب تیرے ساتھ یہ کیا، تو انہوں نے بتایا یعنی کتنی تکلیفوں میں مسلمان مبتلا تھے۔ حضرت بلال کے متعلق آتا ہے کہ ان کی پاؤں میں رسی نہ باندھ کے بچوں کے ہاتھ میں پکڑا دیتے، وہ مکے کی گلیوں میں انہیں گھسیٹتے، لیکن پھر بھی وہ احد احد بھی پکارتے۔ آخر انسان کی برداشت ہوتی ہے، نبی کریم بیٹھے ہوئے تھے تو خباب جا کے رونے لگے، یا رسول اللہ آپ ہمارے لیے اللہ سے دعا کیوں نہیں مانگتے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خباب کیا ہو گیا ہے، صبر کرو، پہلے لوگوں میں جنہوں نے ایمان کے دعوے کیے انہیں زمین کھود کے اس کے اندر دبا دیا جاتا، جب ان کا جسم ہلنے کے قابل نہ رہتا تو پھر اس سر کے اوپر آری رکھ کے اسے چیر کے دو حصوں میں کاٹ دیا جاتا، لیکن وہ اپنے ایمان سے باز نہیں آتے۔ اور اسی طرح کہ بعض لوگوں کو لوہے کی کنگیاں لے کے ان کے جسم پہ مار مار کے ان کا گوشت ہڈیوں سے الگ کر دیا جاتا، تو خباب صبر کرو، ایک وقت ایسا آئے گا جب مکہ سے لے کر حضرموت تک ایک سوار ادھر آئے گا یا ادھر جائے گا، اللہ کے علاوہ اسے کسی کا ڈر نہیں ہوگا۔ تو پھر صحابہ کہتے ہیں وہ واقعہ وہ وقت آیا بھی، اور ایسے وقت بات کہی کہ جس طرح ہم آ کہتے ہیں یہ دیوانے کی گڑبڑ ہے، یعنی یہ ایسی بات ہے جس کو یہ ہونا ممکن نہیں، لیکن اللہ نے ایسے سخت وقت میں یہ بات کہی کہ یہ سب کچھ ہوگا تمہارے ساتھ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ آزمائشیں کس پہ آتی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ آزمائش نبیوں پہ آتی ہے، پھر اس کے بعد جو بہت نیک لوگ ہوتے ہیں ان پہ، پھر اسی طرح ہر انسان کی آزمائش اس کے ایمان کے مطابق کی جاتی ہے۔ تو جب وہ اس آزمائش میں پورا اترتا ہے نا، تو پھر اس زمین پہ چلتا پھرتا تو ہے، لیکن اللہ اس کی ساری خطاؤں کو معاف کر دیتا ہے، وہ پاک صاف حیثیت میں زمین پہ پھرتا ہے۔ تو یہ مسلمان پہ آزمائش کا آنا، ویسے تو یہ ہے کہ اللہ سے اس کی دعا مانگنی چاہیے، آزمائشوں اور فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، لیکن اگر آ جائے تو پھر صبر کرنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے اندر ایک مقام ہے، وہ اتنا عظیم مقام ہے کوئی انسان اپنے عمل کے ذریعے اسے حاصل نہیں کر سکتا۔ تو کیسے حاصل ہوتا ہے؟ اللہ انسان پہ کوئی آزمائش ڈالتا ہے، کوئی بیماری آتی ہے، بھوک افلاس آ جاتی ہے، یا یہ بھی آزمائش ہے اللہ بہت مال دے دیتا ہے کہ یہ مال کو خرچ کیسے کرتے ہیں، صحیح راہوں پہ یا غلط راہ۔ جب وہ آزمائش پہ پورا اترتا ہے
تو اللہ پھر اس آزمائش پہ پورا اترنے کے سبب اسے وہ مقام عظیم عطا فرمائیں گے۔ اس لیے دیکھیں، کوئی شخص بیمار ہوتا ہے، نبی کریم اس کی تیمارداری کے لیے جاتے، تو آپ اسے جا کے یہ نہیں کہتے فلاں بھی ایسا بیمار ہوا، وہ بھی مر گیا، فلاں کو ایسا ہوا، اس کے ساتھ یہ ہو گیا، فلاں کا آپریشن ہوا، اس کا فلاں عضو ضائع ہو گیا، نہیں، یہ نہیں کہتے۔ یعنی جا کے پہلے ہی زندہ کو ہی مار دیتے ہیں اسے، اور 10-12 مریضوں کی بات بتا کے۔ جبکہ نبی کریم کی سنت یہ ہے کہ آپ مریض کے پاس جاتے، اسے کہتے لا بأس طہورا ان شاء اللہ، اے میرے ساتھی گھبرانا نہیں ہے، یہ جو تجھے بیماری آئی ہے نا، یہ تیرے گناہوں کی پاکیزگی کا سبب بنے۔ تو یہاں اللہ رب العزت ہر اہل ایمان کو یہ بات تسلی بھی دے رہی ہے اور وارننگ بھی دے رہی ہے کہ کوئی شخص یہ گمان نہ کرے کہ وہ ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اسے آزمایا نہیں جائے گا، ضرور آزماؤں گا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ اللہ جان لے کون سچ بولتا ہے کون جھوٹ۔ یہاں مفسرین نے ایک نقطہ اٹھایا ہے، اللہ تو عالم الغیب ہے، آنے والی ہر چیز کو جانتے ہیں، پھر اللہ یہاں کیوں ایسا کرتے ہیں؟ تاکہ لوگوں کو دکھائیں، پتہ چلے کہ یہ شخص ایمان کے اندر آزمائش کے باوجود اپنے ایمان کو نہیں چھوڑا۔ یہاں ایک بات میں عرض کر دوں، ایک آزمائش انسان پہ ایسے بھی آتی ہے جب اس پہ کوئی بیماری، کوئی تکلیف، کوئی اذیت، کوئی کرائسز آتی ہے، یہ وقت ہوتا ہے جب ایمان کا امتحان ہوتا ہے۔ اکثر لوگ یہاں آ کے ایمان متزلزل ہو جاتا ہے، غلط رستوں میں چل پڑتے ہیں۔ آپ دیکھیں، اللہ جب سہولتیں دیتا ہے تو کیا وہ جادو کی وجہ سے سہولتیں آتی ہیں؟ تو اگر کرائسز آ گئے تو یہ کوئی جادو ٹونا نہیں ہوتا، ہر چیز کو جادو ٹونے کے لیے فلاں نے میرا رزق بند کر دیا، فلاں نے میرے اولاد کے اوپر جادو کر دیا، ان کے رشتے نہیں ہو رہے۔ حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ خود ہی انسان اتنے نقص نکالتا ہے کہ وہ زندگیاں گزار دیتا ہے اپنے اولاد، اس کی ضد کی وجہ سے نہیں ہوتا، ورنہ اللہ ایسا معاملہ نہیں کرتا۔ تو انسان ہر چیز کو، حالانکہ ہمیں ہر نماز کے بعد ایسے کلمات پڑھنے کا حکم ہے جو ہم اللہ کے سامنے بیان بھی کرتے ہیں، عہد بھی کرتے ہیں، اور ہمارے ایمان کا حصہ بھی ہونا چاہیے۔ وہ کیا؟ اللہم لا مانع لما اعطیت، اے اللہ جسے تو عطا کرنا چاہے اس سے کوئی نہیں روک سکتا، ولا معطی لما منعت، اور جس سے تو روک لے اسے کوئی دے نہیں سکتا، ولا ينفع ذا الجد منك الجد، کوئی دنیا کا طاقتور، کوئی دنیا کا علم، صاحب علم نہ کسی کا کچھ بگاڑ سکتا ہے نہ سوار سکتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے۔ تو اس لیے میرا فلاں نے رزق بند کر دیا، فلاں نے ہم پہ جادو کر دیا، یہ سب فضول بات ہے۔ اللہ پہ توکل کرے تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب انسان اپنے ایمان کو برباد کر بیٹھتا ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمارے ایمان کی، ہمارے دین کی حفاظت فرمائے، ہمیں اس پہ قائم رکھے۔ اللہ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں آزمائشوں سے بچائے، ویسے ہی معاف فرما دے، لیکن اگر خدا نخواستہ کسی وقت کوئی بیماری آ جاتی ہے یا کوئی اور معاملہ، تو گلہ نہیں، صبر کرنا چاہیے اور اپنے دین پہ استقامت اختیار کرنی چاہیے۔ یہی ان آیات میں ہمیں حکم دیا گیا۔ اللہ ان پہ عمل کی توفیق دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔